السلام علیکم ورحمۃ اللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آگاہ رہو، اپنے آپ کو جھوٹ سے بچاؤ، کیونکہ جھوٹ نہ سنجیدگی کی حالت میں جائز ہے نہ ہنسی مذاق میں. کوئی شخص اپنے بچے سے ایسا وعدہ نہ کرے کہ پھر اسے پورا نہ کرے، کیونکہ جھوٹ نافرمانی تک لے جاتا ہے، اور نافرمانی جہنم تک لے جاتی ہے، اور سچ نیکی تک لے جاتا ہے، اور نیکی جنت میں لے جاتی ہے. اور سچے شخص کے لیے کہا جاتا ہے کہ اس نے سچ کہا، بھلائی کی، جبکہ جھوٹے کے لیے کہا جاتا ہے کہ اس نے جھوٹ بولا اور نافرمانی کی. خبردار، بندہ جھوٹ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ اللہ کے ہاں جھوٹا لکھا جاتا ہے. اللہ تعالی ہم کو جھوٹ بولنے سے بچائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دوستو، ہم جانے انجانے میں نہ جانے کتنے جھوٹ بول جاتے ہیں. ہم اکثر کسی بات پر لارے بازی لگا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں نے بڑی چلاکی سے اس کو منع کر دیا، پر ہمیں پتہ نہیں ہوتا، کیا پتہ یہ جھوٹ کے جمرے میں شامل ہوتا ہو. تو لہٰذا کوشش کی جائے کہ ہمیشہ سچ بولیں، اور سچ میں بہت برکت ہے. ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے کئی جھوٹ بولنے پڑتے ہیں. ایک سچ سو سکھ. اللہ تعالی ہم کو ہمیشہ سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے. اس صدقہ جاریہ کا حصہ بننے کے لیے ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور دلچسپ دنیا چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ نیو آنے والی ویڈیو جلد سے جلد آپ تک پہنچ سکیں.